ہیلو، السلام علیکم. میں آپ کا ہوسٹ ملک راشن زی سی آر پی پاکستان کی جانب سے آج میں آپ کو ایک یہی سمجھ لیں خوشخبری ہے، وہ دینے جا رہا ہوں صرف ان لوگوں کے لیے جو بول نہیں سکتے، جو سن نہیں سکتے اور جو دیکھ نہیں سکتے. اکثر آپ نے مولانا مالا علی کی جو ہے نا کچھ ویڈیوز وغیرہ دیکھی ہوں گی، وہ منہ میں ہاتھ ڈالتے ہیں، زبان کو یوں پریس کرتے ہیں، جو بول نہیں سکتے فوراً جو ہے نا بولنا شروع کر دیتے ہیں اور ان کے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، آنکھوں پہ انگلیاں پھیرتے ہیں اور ان کو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو چل پھر نہیں سکتے تو ان کی وہ ٹانگوں پہ ہاتھ پھیرتے ہیں، وہ فوراً جو ہے نا کھڑے ہو کے چلنا شروع کر دیتے ہیں. یہ ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا کچھ ویڈیوز اس کلپس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا دیکھتے جا رہے ہیں، جو ویڈیوز جو ہیں نا سوشل میڈیا پہ وائرل ہیں. اور یہ حیات آباد پشاور میں 14 نومبر 2021 کو یہاں پر آ رہے ہیں. اگر آپ کے بھی کوئی جان پہچان میں ایسا بندہ ہے، یہ جو نمبرز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں، یہ نمبرز بھی آپ جو ہے نا آگے شیئر کریں تاکہ مکمل انفارمیشن ان کو مل جائیں کب آ رہے ہیں، کہاں آ رہے ہیں. اور یہ میں فیس بک سے، یہ جو ویڈیوز جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ فیس بک سے میں اٹھا کے میں ساتھ اس کے لگا رہا ہوں تاکہ آپ کی رہنمائی مکمل انفارمیشن کے ساتھ پہنچتی رہے. اور جس جو بندہ ان کی ویڈیوز وغیرہ شیئر کر رہا ہے اس کی آئی ڈی بھی باقاعدہ میں ادھر جو ہے نا مینشن کر رہا ہوں جو فیس بک پر ہے، اس کو آپ فالو کر لیں تاکہ آپ کو مکمل جو ہے نا انفارمیشن ساتھ ساتھ ملتی رہے. تو یہ ساتھ ساتھ میں جو ہے چھوٹے چھوٹے کلپس جو ہے نا آپ کو دکھا رہا ہوں اور لاسٹ والی فل ویڈیو ہے یہ پاکستان میں آ چکا. کیف حالکم اخوانی اخواتی فی جميع انحاء العالم، احبکم من صمیم قلبی یا شعب الباکستانی الاسلامیہ المحترمہ، انی فی خدمتکم لیلا و نهار، انی جئت الى دولة الباكستان زيارة وإلس علاج يا أخواني يا أخواتي آلاء. اچھا، میں آپ کو بتاتا چلوں کیونکہ یہاں سے آگے تو ساری عربی ہی ہے، ترکش زبان ہے، وہ تو آپ کا سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، اس لیے میں وائس اوور کر رہا ہوں اس کے اوپر. اچھا، مسئلہ یہ ہے کہ جو فیس بک پہ ان کے کانٹیکٹس وغیرہ شیئر ہو رہے ہیں، جن آئی ڈیز پہ ان کے ساتھ اگر کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ یہ کہاں کہاں جائیں گے، کس کے شہر جائیں گے، لوگوں کو یہ بالکل بھی انفارمیشن مکمل نہیں ہے. نہ ہونے کی وجہ سے لوگ جو ہیں نا جو ان کی پوسٹوں پہ آ رہے ہیں، میں کچھ جو ہے نا اسکرین شاٹ وہ کہہ رہے ہیں کہ یار جو نمبر یہاں پر دیے گئے ہیں وہ جو ہے بن جا رہے ہیں. میرا ٹوٹل جو ہے نا ایک بندے سے رابطہ ہوا ہے جس کا نمبر جو ہے نا یہ یہاں پر میں نے دیا ہوا ہے، واٹس ایپ کا بھی میں نے آپشن دیا ہوا ہے، جو نمبر جہاں سے میں نے ان کا نمبر وغیرہ لیا ہے. اور کچھ کہیں سے رپلائی آ رہا ہے، کہیں سے نہیں آ رہا. جو نمبرز ہیں لوگ جو ہے نا کافی ڈسٹرب ہیں. وإذا مرضت فاشفني، برادر سيكون كم ان شاء الله؟ برادر دوتا كم؟ ستاند اب دوتا؟ دوتا ستاند اب؟ ستاند اب؟ يلا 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 دوتا يلا. اچھا، سننے میں یہ آ رہا ہے کہ یہ ابھی رائے ونڈ میں ہے، وہاں اجتماع میں موجود ہیں، وہاں سے فارغ ہو کے یہ جو ہے پشاور جائیں گے. 14 تاریخ کا انہوں نے یہاں پر مینشن کیا ہوا ہے. لیکن یہ جو رابطہ حاجی شاہ نواز کا نمبر ہے، یہ بھی کچھ جو ہے نا خبریں آ رہی ہیں کہ یہ نمبر بند جا رہا ہے، لیکن کوئی انفارمیشن مکمل نہیں دے رہا ہے کہ کہاں آئیں، کیونکہ لوگ بہت جو ہے نا ان سے ملنا چاہتے ہیں، اپنے جو پیشنٹس ہیں ان کا علاج کروانا چاہتے ہیں، لیکن ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کس طریقے سے کس بندے سے رابطہ کیا جائے. اگر کسی بندے کے پاس ان کی کوئی کسی قسم کی انفارمیشن ہے تو وہ برائے مہربانی جو ہے نا شیئر کریں لوگوں تک تاکہ وہ انفارمیشن آسانی تک پہنچے اور ان کا کام آسانی سے ہو جائے. شکریہ جناب. اننا في خدمتكم جينا الى باكستان، رجاء رجاء لا تروحوا لبيت اي استاذ جلزار، اي بيت لا تروحوا. انني في خدمتكم جيت لمساعده الفقراء والمساكين، نعلم 10,000 طالب وطالبه في سبيل الله، حتى قبل احنا نفتح هذا الدنيا نعلمكم. رجاء اني في خدمتكم في سبيل الله، في مجانا. جزاك الله مع السلامه. هو ياتي اجل انت ان شاء الله. جزاك الله خيرا، بس لا تروحوا لاي بيت بروفيسور جلزار، باي بيت، رجاء تعال احنا في خدمتكم، ان جيت للزياره اذا تتكلم باللغه الانجليزيه ولا العربيه. اوكي. عربيه. عارف. بال بال عارف. اقول اليهم لا تروحوا لاي بيت،
ان في خدمتكم في سبيل الله بدون مجانب وعلاج، نكتب لكم اياه علاج تشترون بالسوق، احنا نعلمكم تشترون في اي مكان نعلمكم علاج ان شاء الله. احنا ماني اني لسه جئتوا للماده للمال في سبيل الله واحترامي لاهل باكستان الاسلاميه واحترامي العائله الاستاذ دانيال، قولوا اليهم للدكتور دانيال جزاكم الله خير، للشرطه للكل بوليس كلهم بارك الله فيك. باكستاني لانجويج تيلهم يتكلم بالباكستاني بروكني مام. نعم هو كہہ رہا ہے میں لوگوں کا جو ہے نا علاج وہ فی سبیل اللہ کر رہا ہوں، تو میں جس جگہ پہ بھی جاتا ہوں نا لوگ ادھر کیمرے کی طرف ٹھیک ہے میرے ساتھ لڑتے ہیں لوگ، تو کائنڈلی وہ کہہ رہا ہے کہ اس چیز سے اوائڈ کریں، یہ لوگ جو ہے نا اس سے کراؤڈ سے بہت زیادہ گھبراتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس میرے طرف میرے اطراف میں کراؤڈ نہ کریں، آرام سے بیٹھے، میں سب لوگوں کا علاج کروں گا، سب لوگوں کو علاج کر کے مطمئن کر کے بھیجوں گا، میرے اختیار میں جو کچھ ہوگا وہ میں کروں گا، کراؤڈ نہیں کرنا اور مس ڈسپلن نہیں کرنا کچھ بھی ڈسپلن میں. ان شاء الله يجي لهنا نعالجه، بس لا يروح لبيت اخواني، لا يروح لبيت اي شخص. اوكي انا كلامي بارك الله فيك، السلام عليكم ورحمه الله. جزاكم الله خير. بارك الله فيك. ادرا شكرا لجماعه البوليس واحد ما شاء الله طيبين. جزاكم الله خير. سلطان ميامي. اي والله جزاكم الله خير. السلام عليكم. الحمد لله صادق ان شاء الله نعلم الناس في سبيل الله بدون اي مقابل ان شاء الله تعالى. وفي الختام اقول لعيد الناس ارجع الى التوحيد وعلى منهاجهم، اخر رساله بشر الاسلام ان اخدمكم في سبيل الله بدون مقابل، بس اريد اعلم 10,000 طالب وطالب حتى نخدم الناس، وعندي 15 كتب قبل افتح من هذا الدنيا اريد اعلم كل دول العالم حتى يخدمون هذا، ان اخدمكم في الطب اللبني حتى نعالج المرضى كل المرض باذن الله، وصلى الله على سيدنا وعلى حبيبنا محمد. تعال برافو. بارك الله فيكم. تعال اوكي ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. يا ايها الناس قد جاءتكم موعظه من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أنا خادم الفقراء والمساكين، قل بالباكستاني، قل أنا خادم الفقراء والمساكين في خدمة كل الدول الإسلامية والعالم. I'm come to here help people. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين. وإذا مرضت هذا عنده ربه. کہنا چاہ رہے ہیں کہ میں پاکستان میں لوگوں کی خدمت کرنے فی سبیل اللہ ان شاء اللہ. برادر کم ان شاء اللہ، کم پیپل ان شاء اللہ. اللہ شکر السلام علیکم. اوکے ان شاء اللہ طيب ان شاء الله تعالى. الان نحاول معه طيب باذن الله تعالى. ان شاء الله نو سبيك نو لسين ان شاء الله باذن الله نحاول معه. فادر ماذر كزن؟ يا هذا شو سماحه، هذا هو معجزه القران طب النبوي. الرحيم بس نو كهرباء. وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان ملک راشد نذیر کو اجازت دیجیے گا، پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.